बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक खैरियत से होंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचे। दोस्तों, ये वीडियो लंबी हो सकती है लेकिन आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आखिर तक देखें और इससे फ़ायदा उठाएं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे देसी घी की। खालिस देसी घी किसी भी जानवर के दूध से बनाया जा सकता है, लेकिन वो देसी घी जो गाय के दूध से बनाया जाता है इस सबसे बेहतरीन माना जाता है। इसकी वजह यह है कि गाय का जो दूध होता है इसमें इन तमाम पेड़ पौधों का असर होता है जो इसके खुसूसी इलाके में होते हैं जहां वो गाय चरती है। क्योंकि गाय के तकरीबन वो तमाम पेड़ पौधे खाती है जो उस मखसूस इलाके में उगते हैं। यही वजह है कि गाय के दूध में और उस दूध से बनाए हुए घी में वो तमाम पेड़ पौधों का असर मौजूद होता है। अब देसी घी की साइंस पहलू की बात की जाए तो सबसे पहले ये चीज समझ लें कि खालिस देसी घी में होता क्या है। देसी घी अपने शॉर्ट चेन फैटी एसिड की वजह से जाना जाता है, क्योंकि देसी घी इसका बहुत ही अच्छा सोर्स होता है। इसके अलावा देसी घी कंजुगेटेड लाइनिक एसिड, ब्यूटरिक एसिड, ओमेगा 3, ओमेगा 6, ओमेगा 9 का बहुत ही अच्छा सोर्स माना जाता है। इसके अलावा देसी घी विटामिन ए, विटामिन डी, विटामिन ई, विटामिन के का भी बहुत ही अच्छा सोर्स होता है। चलिए ये बात भी समझ लेते हैं कि ये काम कैसे करता है। शुरुआत दिमाग से करते हैं। दिमाग देखिए, इंसान का 60% दिमाग फैट से मिल के बनता है और जिस तरह फैट्स के इंसान दिमाग बनता है वो फैट्स इंसानी जिस्म खुद से नहीं बना सकता, बल्कि इंसान खुराक से हासिल करता है। इस बात को भी समझ लें कि जैसे जैसे इंसान की उम्र बढ़ती है उसके दिमाग के फैटी सेल्स भी कम होते चले जाते हैं। अब क्योंकि देसी घी ओमेगा 3 फैटी एसिड, ACFA और ब्यूट्रिक एसिड का बहुत से अच्छा सोर्स होता है, इसलिए देसी घी इंसान के दिमाग के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद रहता है। इसके अलावा देसी घी आपके दिमाग को, आपके नर्व को और आपके न्यूरोट्रांसमीटर्स को अच्छी से काम करने के लिए एक बहुत ही अच्छा माहौल फराहम करता है। इसलिए आपने अपने नाना या दादा को कई बार ये कहते हुए सुना होगा कि देसी घी खाया करो, दिमाग में तरावट आएगी। आंखें, अब बात करते हैं आँखों की। देसी घी विटामिन ए का बहुत ही अच्छा सोर्स होता है, जिसकी वजह से ये आपके आँखों के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद रहता है। इस चीज को जरा सा समझ भी लीजिए कि लंबे अरसे तक मोबाइल स्क्रीन देखते रहने की वजह से या कंप्यूटर स्क्रीन देखते रहने की वजह से होता यह है कि हमारे लेक्रीमल ग्लैंड जहाँ आंसू बनता है वो सही तरह से काम करना बंद कर देते हैं, जिसकी वजह से आंखों में रूखापन, सूखापन और जलन और देखने जैसी बीमारियों पैदा होने लगती हैं। अब अगर आप उन चारों में से कोई बीमारी है तो आप अपना ज्यादातर वक्त मोबाइल कंप्यूटर स्क्रीन पर बिताते हैं, तो आपको अपने डाइट में देसी घी को जरूर शामिल करना चाहिए। इस बात को भी समझ लीजिए कि जब विटामिन ए की बात की जाए तो जो विटामिन ए देसी घी से हासिल होता है वो गाजर से न सिर्फ ज्यादा होता है बल्कि ज्यादा असरदार भी होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि देसी घी में जो विटामिन होता है ये दो फॉर्म में होता है, जिसमें से एक ईस्टर है जबकि दूसरी कैरोटीन। इसलिए जब आप देसी घी खाते हैं तो ये न सिर्फ आपके जिस्म को बहुत ज्यादा मिकदार में विटामिन ए देता है बल्कि ये इसे अच्छी तरह से जज़ब भी करवाता है। विटामिन डी, तो देसी घी में जो दूसरा विटामिन होता है वो विटामिन डी होता है और विटामिन डी की सबसे बड़ी हैसियत ये होती है कि आपके जिस्म में कैल्शियम और फास्फोरस को जज़ब करवाता है। इसलिए देसी घी बढ़ते बच्चों को, हमला औरतों और कसरत करने वाले अफराद के लिए बहुत ज्यादा मुफीद चीज होता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका जिस्म खुद ब खुद विटामिन डी पैदा कर ले तो आपको चाहिए कि सुबह सुबह बारीक कपड़े पहनकर कुछ देर धूप में टहलें। विटामिन ई का सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि एक बहुत सी बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट होता
ہوتا ہے۔ یہ نہ صرف آپ کے قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے بلکہ یہ آپ کے جسم میں ٹاکسنز پیدا ہوتے ہیں انہیں بھی نکال کر باہر پھینکتا ہے۔ لیکن یہ وٹامن اے کا اصلی فائدہ نہیں ہے۔ وٹامن اے کا اصلی فائدہ یہ ہے کہ وٹامن اے کو مناسب مقدار میں لینے سے آپ کے جلد چکنے، لچکیلے اور چمکدار ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ کی عمر 30 سال سے زیادہ ہے تو آپ کو دیسی گھی کھانا چاہیے اور لگانا بھی چاہیے۔ کچھ مرد جو 6 پیک بنانے کے چکر میں اور کچھ خواتین سلم ٹرین رہنے کے چکر میں دیسی گھی کا استعمال نہیں کرتے کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ دیسی گھی کھانے سے ان کے جسم کی ساکھ خراب ہو جائے گی، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوتا بلکہ ایسا کرنے سے ان بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت کم ہو جاتی ہے۔ اور آپ نے کئی ایسی 6 پیک والے لڑکے اور سلم سمارٹ لڑکیاں دیکھی ہوں گی جن کا ماحول موسم بدلتے ہی حال ہو جاتا ہے اور نزلہ زکام کھانسی بخار انہیں آ گھیرتا ہے، اور ایسا نہیں ہوتا تو آپ اسے یہ پوچھ کے دیکھ لیجیے گا کہ اس سال بھر میں ان کے جسم میں کہیں نہ کہیں درد ضرور ہوتا ہوگا۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ایسے مسائل نہ ہوں تو آپ کو دیسی گھی ضرور استعمال کرنا چاہیے۔ وٹامن کے نہ صرف ہڈیوں کے لیے بہت فائدہ مند ہوتا ہے بلکہ یہ کسی بھی قسم کی چوٹ کو ٹھیک کرنے میں بہت مفید ہوتا ہے۔ اس لیے کٹنے پر، جلنے پر اور چھپنے پر سب سے بہترین طریقے یہ ہے کہ وہاں پر دیسی گھی لگایا جا سکتا ہے۔ کارڈیو ویسکولر سسٹم: دیسی گھی میں ACFA اور بیوٹرک ایسڈ ہوتا ہے، اس لیے اگر آپ دیسی گھی لیتے ہیں تو دیسی گھی آپ کے جسم اور خون کی نالیوں میں جمی چربی کو باہر نکال دیتا ہے۔ اس لیے اگر آپ اچھی مقدار میں دیسی گھی لیتے ہیں تو آپ موٹاپے سے نجات حاصل کر سکتے ہیں، اور یہی کیٹوگینک ڈائٹ کا بنیادی اصول ہوتا ہے۔ اب اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ موٹاپے کا شکار ہیں تو آپ کو دیسی گھی ضرور کھانا چاہیے۔ دیسی گھی لینے کا دوسرا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کے وینز اور آرٹریز کے الاسٹیسٹی یا لچک بڑھاتا ہے، اور اس لیے دیسی گھی ان لوگوں کے لیے بہت زیادہ مفید ہے جن کے فیملی ہسٹری دل کی بیماریوں کی ہے، یا جو لوگ سگریٹ پیتے ہیں، اور جو لوگ کسی ایسی جگہ رہتے ہیں جہاں بہت زیادہ پالوشن ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ کیونکہ دیسی گھی میں بہت ہی اچھے مقدار میں اینٹی آکسیڈنٹ، کانجوگیٹڈ لینوٹیک ایسڈ اور فیٹ سالوبل وٹامنز ہوتے ہیں، اس لیے یہ قد بڑھانے کے لیے ایک بہت ہی مفید غذا سمجھی جاتی ہیں۔ ڈائجسٹو سسٹم میں دیسی گھی کا دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ یہ کھانے کے کسی بھی ایٹم کا گلائسیمک انڈیکس کم کر دیتا ہے۔ گلائسیمک انڈیکس کیا ہوتا ہے؟ گلائسیمک انڈیکس کسی بھی فوڈ ایٹم کی اس ویلیو کو کہا جاتا ہے جس کی مدد سے ہم یہ سمجھ پاتے ہیں کہ یہ خوراک ہمارے خون میں کتنی تیزی کے ساتھ بلڈ شوگر لیول کو بڑھا دے گا، اور اس لیے دیسی گھی ان لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے جنہیں شوگر کی بیماری ہے۔ ویسے تو شوگر کے مریض کو ایسا کھانا نہیں کھانا چاہیے جس کا گلائسیمک انڈیکس زیادہ ہو، لیکن اگر کھانا ہی پڑے تو اسے چاہیے کہ اس میں دیسی گھی ڈال لیں۔ تیسری چیز، دیسی گھی اسینشل فیٹی ایسڈ کا بہت اچھا سورس ہوتا ہے، اس لیے دیسی گھی نہ صرف آپ کے انٹسٹائنل والز کو پروٹیکٹ کرتا ہے بلکہ یہ ایک دن میں کتنا دیسی گھی کھانا چاہیے۔ فوڈ اینڈ نیوٹریشن بورڈ آف دی نیشنل ریسرچ کے مطابق ایک صحت مند جوان کے کل خوراک کا 20% حصہ فیٹس سے لیا جانا چاہیے۔ اس سے آپ ایک دن میں بڑے آرام سے 20 سے 30 گرام دیسی گھی کھا سکتے ہیں۔ یہاں اس بات کو بھی سمجھ لیں کیونکہ فیٹ انٹیک یعنی چکنائی لینے کے لیے اوپر لمٹ 35%، اس لیے ہم زیادہ دیسی گھی بھی کھا سکتے ہیں، لیکن ہم دن بھر میں جو خوراک لیتے ہیں اس میں بھی کہیں نہ کہیں چکنائی ضرور ہوتی ہے، اس لیے 30 گرام سے زیادہ دیسی گھی نہیں کھانا چاہیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ جو دیسی گھی کھا رہے ہیں اس کا آپ کو پورا فائدہ ملے تو آپ روزانہ پیدل چلنے کا معمول بنا لیجئے۔ اور یہاں سب سے ضروری بات کرنا چاہوں گا کہ جو بچپن کے دن ہوتے ہیں یا جوانی کے دن یہ گروتھ ایئرز کہلاتے ہیں، اور ان سالوں میں دیسی گھی بنا موٹاپے اور پیٹ بڑھنے کی پرواہ کیے ضرور لینا چاہیے، اور ضرور
ضروری ہے کہ جب بچے پڑھ رہے ہوں ان کی خوراک میں دیسی گھی کو ضرور شامل کیا جائے، جس سے نہ صرف وہ لمبی بلکہ چوڑی جسامت بھی حاصل کر سکتے ہیں۔